जी व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज की कहानी जो है वो एक बहुत नेक आदमी की कहानी है। वो बड़ा सादा सा इंसान था और बहुत नेक था। कभी उसने कोई किसी के साथ ज़्यादती नहीं की, कभी उसने कोई ऐसा काम नहीं किया जो माशरे को नागवार गुज़रता, और मखलूक खुदा तो उससे बहुत खुश रहती थी। और हकूक़ अल्लाह भी वो अपना पूरे करने की कोशिश करता था। नमाज, रोज़ा, ज़कात, जो जो भी वो कर सकता था, जो उसके बस में होता था वो सारा कुछ करता था। तो लिहाजा वो एक बहुत, आप कहें, बहुत ठीक इंसान था दुनिया के लिहाज से। उम्र गुज़रती रही और वो इस तरह नेकियां कमाता रहा। और फिर जब बूढ़ा हो गया तो एक दिन बुलावा आ गया, और जैसे सब ने दुनिया से जाना है, उसको भी बहुत आसान सी मौत आई और वो ऊपर चला गया। जब ऊपर गया तो उसकी बहुत जो है ना वो, आप कहें कि उसको वेलकम कहा गया कि इसने ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजारी है। तो फरिश्तों ने कहा, जी आपके लिए जन्नत का हुक्म हुआ है तो साथ चलिए, हम आपको आपका जन्नत में घर वगैरह दिखा दें। और जनाब वो इस तरह से चल पड़े, वो फरिश्तों के साथ चल पड़ा। आगे उसने देखा तो फरिश्तों ने कहा कि ये जहन्नम का साथ में ये जो दरवाज़ा वगैरह खुलता है, खिड़कियाँ लगी हुई हैं, और चूँकि वहाँ पे मोटे मोटे शीशे भी लगे हुए थे, तो थोड़ा सा नज़र वगैरह मारी उसने एक आदमी ने तो देखा कि वहाँ तो जहन्नम में बड़ी भाई, वहाँ तो जहन्नम वाला माहौल ही नहीं है। बहुत लोग वहाँ पे उछल कूद रहे हैं, खा पी रहे हैं, देगें चढ़ी हुई हैं, और इस तरह माहौल ही बड़ा ज़बरदस्त है। लोग डांस शांस भी कर रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं। तो आगे चलता गया, साथ साथ में दिल में खुश हो रहा था। आगे जाऊंगा तो जनाब, ये तो जहन्नम अगर इतनी खूबसूरत है तो जन्नत में तो जनाब क्या बात होगी। फरिश्ते उसको कुछ दूर लेके गए जहाँ से जन्नत स्टार्ट होती थी, और आगे जाके वहाँ जब दरवाजे पे पहुँचे तो उसने झांक के अंदर देखा तो लोग उसी तरह बहुत से नेक, कोई नमाज़ पढ़ने में मसरूफ़ है, कोई और इबादत कर रहा है, कोई मुराकबे में है, कोई खाना खा रहा है सादा सा, कोई फल तोड़ तोड़ के खा रहा है। तो ये हज़रत साहब जो थे ये परेशान हो गए। तो फरिश्तों से कहते हैं, ठहरो ठहरो, मुझे मुझे इधर नहीं जाना। मैंने तो दुनिया में भी बड़ी ये सादा सी ज़िंदगी गुजारी है, और यहाँ भी इतनी सादा ज़िंदगी, तो मुझे नहीं, मुझे वो जहन्नम वाले हिस्से में ले जाओ। फरिश्तों ने बहुत मना किया कि नहीं, वो बहुत बहुत बुरी जगह है और बहुत तकलीफ़ दह जगह है, आप उधर ना जाएं। तो उस बंदे ने कहा कि मैंने सारी ज़िंदगी तो पहले ही इतनी पाबंदियों में गुजारी और अपने आप को बहुत जो है ना वो रखा है, एक समझें कि पुलिस राज से ही रोज़ाना मैं अपने आप को गुजारता रहा हूँ। तो अब मुझे ऐसी ज़िंदगी नहीं चाहिए, अब मुझे बस वहीं जाना है। फरिश्तों ने बहुत रोका लेकिन वो नहीं, बंदा वो बाज नहीं आया, कि कहता है नहीं, मैंने वहीं जाना है। फरिश्तों ने भी कहा कि अच्छा चलें, फिर अब क्या कर सकते हैं कि अगर आप इस पे बज़िद हैं। तो वो गए, उन्होंने दरवाज़ा खोला, अंदर दाखिल कर दिया, तो बाहर ताला शाला लगा के तो चले गए। तो ये साहब बड़े खुश, और इन्होंने जाके जनाब वहाँ पे कलाबाजियाँ लगानी शुरू कर दी, और वहाँ पे जो रोस्ट शोस्ट पड़े थे वो खाए, चावल शावल ये वो उरे परे, जो यानी मौज मेला था सारा, वो खूब मौज मेला किया। अभी 1 घंटा गुजरा होगा कि उसने देखा कि कुछ फरिश्ते आ गए हैं, और उनके हाथ में बड़े लंबे लंबे गुर्ज हैं, और आते ही उन्होंने कहा है कि भी ब्रेक टाइम ख़त्म, चलो भी सारे कान पकड़ लो। तो उसके बाद क्या हो सकता था, वो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि माहौल अगर इस तरह का हो और गुर्ज भी हाथ में हों तो फिर क्या हो सकता था। मुझे ये लतीफ़ा इसलिए याद आया कि जब हम पर बिजली की इनायत की गई थी, मुआहदे साइन किए गए थे, तो लंबी चौड़ी सब्सिडी दी गई थी, और उस लंबी चौड़ी सब्सिडी की वजह से हम लोग नारे लगाते थे अपने अपने, जो हमारे तकरीबन सारे लीडरों ने, वो इमरान खान से पहले तो जो 2-3 लीडर थे उन्होंने ये
بجلی کے معاہدے کیے تھے، بلکہ جب وہ ایکسپائر ہونے لگا تھا تو پھر جب ہمارے اگلے ماشاءاللہ لیڈر صاحب نے سائن کیا تو وہ کمال ہی کر دیا۔ یعنی ان میں ایک معاہدہ یہ بھی تھا کہ بجلی کہ کبھی پلانٹ اگر خراب ہو جائیں تب بھی، یا آپ کو بجلی کی ضرورت نہ ہو تب بھی، ہماری جو کیپیسٹی ہے اتنے پیدا کرنے کی، آپ نے پیسے وہی دینے ہیں۔ تو اس وقت چونکہ ہمیں سبسڈی بڑی زبردست مل رہی تھی اور حکومت باہر سے قرضے لے لے کے سبسڈی دے رہی تھی، تو ہم بالکل وہ اسی ماحول کے اچھل رہے تھے کہ یار یہ تو موجیں لگی ہوئی ہیں۔ تو اب جب وہ بریک ٹائم ختم ہو گیا ہے تو اب ساری کی ساری عوام سراپا احتجاج ہے۔ یہ بیسیکلی اب جو اتنے گنا بل دینے پڑ رہے ہیں نا، یہ وہی بل ہیں بیسیکلی جو اب تب ہم نے سبسڈی کے نام کے اوپر عیاشی کی ہوئی تھی اور اپنے لیڈرز کے لیے ہم بھنگڑے ڈال رہے ہوتے تھے۔ اور اب چونکہ وہ جو ٹائم ہے ہمارا اس کا بریک ٹائم وہ ختم ہو گیا ہوا ہے، تو اب ہمیں جو ہے نا اس پہ بڑی پریشانی ہو رہی ہے، اور ہم اپنی موجودہ حکومت کو ظاہر گالیاں دیں گے، کیونکہ جو ہمارے لیے آسان ترین کام ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ سامنے کون ہے، کہ سامنے جو آ گیا ہے چاہے وہ ٹھیک ہی کہہ رہا ہو کہ بھئی یہ آپ بھی تو اس لوٹ مار میں شامل تھے اس وقت، کہ آپ کا لیڈر جب سائن کر رہا تھا تو آپ نے ہوش سے کام کیوں نہیں لیا؟ کیا آپ نے پوچھا تھا کہ جو سبسڈی دے رہے ہیں کیا یہ ساری زندگی سبسڈی آپ دیتے رہیں گے؟ کیا کوئی ایسا معاہدہ ہو گیا ہوا ہے؟ کیونکہ شروع میں جب بھی ایسا ہوتا ہے تو عام طور پر دیکھیں گے کہ چکمہ ایسے ہی دیا جاتا ہے کہ شروع میں جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ کو کوئی کنیکشن دینا ہوتا ہے تو پہلے 3 مہینے جی فری، یا پہلے 3 مہینے ہاف پرائس، تو انسان یہی سوچتا ہے کہ بھئی ابھی تو لوں نا 3 مہینے میں تو موجیں لگیں گی، ہاں میں دے لوں گا، کیونکہ بعد میں جب بھی پیسے دینے ہوتے ہیں وہ پتہ نہیں کیوں انسان کو اگر مفت میں مل رہا ہو نا شروع میں کچھ تو بہت آسان لگتا ہے، بالکل جیسے کریڈٹ کارڈ کمپنیز ہماری نفسیات سے کھیلتی ہیں کہ آپ کو 50 دن کا فری کریڈٹ ہوگا کہ آپ چیز بس خرید لیں ایک دفعہ، اور اس وقت ہمارا بھی ہاتھ جو ہے نا وہ یوں جیب میں جاتا ہے اور کارڈ نکلتا ہے اور ٹھک کر کے جو ہے نا وہ خریداری کر لیتے ہیں۔ بعد میں جب پیمنٹس دینا پڑتی ہیں تو اس پہ سود وغیرہ بھی ہوتا ہے، تو پھر آہستہ آہستہ ہم جو ہے نا وہ قرضے کے اندر جکڑے چلے جاتے ہیں اور ہمیں بہت جو ہے نا وہ مشکل پیش آتی ہے۔ لیکن جب کوئی ہمیں پھر بھی مشکل سے نکالنے کے لیے ذرا سخت میسر رہتا ہے تو ہم اکثر، ظاہر ہے ہم چونکہ اس وقت واپس دیتے ہوئے بہت تکلیف میں ہوتے ہیں، تو ہمارا جو غصے کا رخ ہوتا ہے وہ ان کی طرف ہی ہوتا ہے۔ تو موجودہ حکومت جو کہ نگرانوں کی ہے، اگرچہ میں اس کو آئیڈیل تو نہیں کہتا، لیکن آپ ہی بتائیے اس کے پاس چارہ اور کیا ہے کہ اگر بجلی کے بل وہ نہ بڑھائیں تو جو پیچھے جو اربوں، کئی سو بلکہ کئی ہزار ارب جو ہے وہ اسی سبسڈی کے کھاتے میں جا چکا ہے، تو اب جو وہی جنہوں نے وہ قرضے دیے تھے اب تو وہ بے رحمی سے واپس مانگتے ہیں کہ ہمارے وہ قرضے واپس کرو۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے یہ آنے والے 1 سال میں 25 ارب ڈالر واپس کرنا ہے جناب، جو جناب حضرت اسحاق ڈار صاحب نے اس وقت وہ بانڈز وغیرہ ایشو کیے تھے، ان دوسروں نے بھی کیے، خیر سارا کچھ انہوں نے نہیں کیے، ان کے پیسے اب ہم نے واپس دینے ہیں۔ تو وہی سبسڈیز جو ہم لے کے اس وقت موجیں اڑاتے رہے ہیں، تو اب ہم اس عذاب میں آ گئے ہیں۔ لیکن اب یقین کیجئے وہی لیڈر ہوں گے جو اب میدان میں آ کر پھر اچھلیں اور کودیں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں جی عوام پہ ظلم ہو رہا ہے، عوام سے آپ پیسے لے رہے ہیں، عوام کو مصیبت میں ڈال دیا بجلی کے بل بڑھا کے۔ لیکن کوئی بھی بتا دے کہ یہ بجلی کے بل اگر نہ بڑھائے جائیں، جو کہ صریحاً ظلم ہے، لیکن یہ ظلم نہ کیا جائے تو موجودہ حکمرانوں کے پاس چارہ کیا ہے کہ وہ کس طرح سے ان قرضوں کو ادا کریں جو پچھلی حکومتوں نے دھڑا دھڑ لیے اور عوام کو سبسڈیز دے کے اپنی ریپوٹیشن تو بڑھا لی، لیکن ملک کو قرضوں کے اندر ڈبو دیا۔